السلام دوستو دوستو میرا دل اپ کے سامنے یہ چن تو جان دوستو بے شمار میرا بات سننا خبر نکل کر سامنے سکی دے دو گے سکی دے کیسے بتا سب سے پہلے ریکویسٹ میں چانس حاصل ہے بلا کہ سکی دے بات کر جو بھی رپٹ ہے سب سے پہلے اپ تک پچھ کر اپ کر دے باقی بتا رہا تو بے وشیشن میرا بات سننا خبر اچانک کو ہٹ ٹو ہوئی ہٹ ہوئی بس اپنا پلس کی ایسی اپ نے ضرب دی تو کلام دے رہا ہے Thank you.